السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جناب بھائی، دوستوں کی فرمائش سے ماشاء اللہ کھٹی مکھی چینی مدرسہ نسل کی ماشاء اللہ بکری لیا نے، اور ماشاء اللہ تھلے پٹھورا ہے ماشاء اللہ، وہ بھی ویک سکتے ہیں ماشاء اللہ کتنا خوبصورت اور ماشاء اللہ کوالٹی والا پٹھورا ہے، بڑا چارا کھا رہی ہیں۔ اور جناب یہ مہینے تو ڈیڑھ مہینے کا ماشاء اللہ یہ پٹھورا ہی نے، تو بکری پھر کراس ہونے بالکل تیار ہے ماشاء اللہ، خوبصورت ماشاء اللہ چیز نے۔ تو ویڈیو کے نار میں ویڈیو سکپ نہ کریا کہ انشاءاللہ بھائی نے اچھی طرح انفارمیشن دس ہے۔ تو ایک میری چھوٹی جی گزارش ہے کہ جڑے میرے دوست اس چینل تے نویں نے، میرے چینل فوجی گوڈ فارم نو سبسکرائب کر لو، اور نال ہی بیل آئیکن دبا دیو کہ اس طرح کی پیاری پیاری ویڈیو بآسانی براہ تک پہنچ سکے۔ تو لو براہ ماشاء اللہ طوطا فیس اچ نے، کنا کے لینتھ بھی ویک سکتے چنگے لمبے کن، اور ماشاء اللہ خوبصورت ماشاء اللہ چیز نے پی، وائٹ اکھ دے وچ پی، اور منہ جناب کوئی چوکی چھکی نہیں، براہ تازہ دو دانے برا دند کٹ رہی ہے، ٹھیک ہے نا، کھیر کے دند بھی نال دال نہیں کھڑی ہے، اور ماشاء اللہ ڈبل ہڈی اچھی نے ماشاء اللہ خوبصورت بالکل بریک پشم اچ، اور ماشاء اللہ گوشت ہی بری ہوئی براہ، تو حوانہ چڈا ہی ماشاء اللہ تمہیں چیک کروائی ہے، لو برا حوانہ چڈا ماشاء اللہ چیک کرو، پہلے سوئے دے وچ بھی براہ اتنا حوانہ چڈا بڑا مہینے رکھتا ہے، لیکن انشاءاللہ اللہ خیر کیتے دوسرے سوئے دے وچ انشاءاللہ اس تو بھی زیادہ حوانہ بڑی سی ماشاء اللہ، تو اس ٹائم ڈیڑھ لیٹر دودھ دیسو ماشاء اللہ، وہ بھی دو ٹائم دا، تو لو برا دور رکھ کے ویڈیو بنا کے چیک کروا رہے ہیں کہ ماشاء اللہ خوبصورت ماشاء اللہ ایکٹیو نے، تو پٹھورا ہی ویکھو ماشاء اللہ کتنا ایکٹیو ہے، تو حسن والی چیز نے برا پیور مدرسہ نسل کی کھٹی مکی چینی نے، اور ماشاء اللہ تھلے بکرا ہی سو ماشاء اللہ، بکری کی ویل بھی ویک سکتے ہیں چنگی لمبی ویل اچھے لمبی گردن کے وچ نے، اور برا کن کے لاپر چیک کرو برا چنگے لمبے کن، اور حسن والی چیز ہر پوائنٹ والوں اے پلس دوم ویکھو بالکل تیر والی کر سیدھی، اور حوانہ چڈا ہی ماشاء اللہ اے پلس ماشاء اللہ بالکل خوبصورت ماشاء اللہ حوانہ چڈے بچے، اور ماشاء اللہ طوطا فیس نے اور وائٹ اکھ دے بچے، تو جڑا پٹھورا ماشاء اللہ حسن والا ماشاء اللہ پٹھورا ہی نے، تو پٹھورا بھی ماشاء اللہ وائٹ اکھ دے بچ ہی نے، کلا جڑا پٹھورا ہے پیے تھلے جناب اس ٹائم 22,000 تو لے کے 25,000 روپے کا پٹھورا ہے، اور نسلی پیور ماشاء اللہ اے پلس کوالٹی کا ماشاء اللہ پٹھورا ہے، اور جناب اللہ خیر کیتے جیویں ماشاء اللہ پٹھورا ہے پیا دن کے بکرا ہی تو پیچھے جڑے ریٹ تے سے تو بکری اس ٹائم دیونی ہے جناب، سیٹ پورا دیونا ہے بکرا ہی تو پیچھے جناب، یہ پھر بھی بکری بھی کراس ہو جاسی، تو جڑا بکرا پیا برا یہ پیسے پورے کر جاسی، تو خوبصورت چیز نے یہ جناب جڑی بکری ہے پی، یہ جڑی اونچائی ہے برا اس ٹائم اونچائی 35 انچ ہے پی، کیونکہ کوئی غلط بیانی نہیں کرنی ہے نظروں 35 انچ اونچائی نے، تو لمبائی جڑی ہے پی اس ٹائم برا 48 انچ کی لمبائی ہے پی، خوبصورت ماشاء اللہ چیز نے پی، تو جس برا نو چاہیے جناب سکرین تے نمبر چلتا پیا اس سے رابطہ کر لیا ہے، ان شاء اللہ اللہ دے فضل و کرم نال پیار محبت نال رہن لیسا ہے، تو لو برا ٹور پھر کے وکھا رہے ہیں کہ تمہیں پتہ لگے کہ صحت مند چیز ہے کوئی